کی طرف سے ہمارے ایک بھائی ہیں امریکہ سے تو یہ آج نو فیملیز کے اندر یہ راشن آٹا جو ہے نا ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا ہے اللہ پاک ہمارے اس بھائی کو بہت ساری خوشی نصیب کرے آمین تو میں ایک یہ بات کہہ دوں کیونکہ یہ منتھ اور نیکسٹ منتھ کیونکہ ابھی آپ لوگوں کو پتہ ہے فصل کا سیزن نہیں ہے تو کافی سارے ایسے گھرانے ہیں جن کے گھر کے اندر آٹا نہیں ہے راشن نہیں ہے آپ آئیں ان فیملیز کے اندر راشن ڈسٹریبیوٹ کریں اور اس کے جی ہاں تو ان فیملیز کے اندر راشن ڈسٹریبیوٹ کریں اور اس کے بعد جو ہے نا آٹا ڈسٹریبیوٹ کریں تاکہ جو ہے نا وہ اپنی زندگی آسانی کے ساتھ گزار سکیں اور وہ جو ہے نا سکون کی روٹی کھا سکیں میں سب سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں صدقہ جاریہ کے طور پہ آپ ہیں یا پھر اپنے آس پاس دیکھیں ایسے لوگ جن کے گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے آپ ان تک ڈونیٹ کریں اگر آپ ہمارا اور ہماری ٹیم کا ساتھ دینا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ دیا ہوا ہے ان شاء اللہ آپ کی امانت حقدار تک کی جائے گی السلام علیکم.